احتجاج ہو رہا تھا ایک تو یقیناً یہ انتہائی افسوس کی بات ہے، تو اس حوالے سے آپ نے احتجاج بھی کیا تھا کہ جو قاتل ہیں ان کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے، تو ابھی آپ لوگوں کا کیا فیصلہ ہوگا؟ جس طرح پورے ڈی آئی خان میں اس وقت سوگ ہے اور پورے ڈی آئی خان والے ہمارے پاس آئے، میں تمام عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، وہ اس وقت ہمارے ساتھ غم میں شریک ہیں، تو یہ کوئی آج کا پہلا واقعہ نہیں ہے، شروع دن سے ہمارے ساتھ یہ لوگ الیکشنوں میں جلسے اور کمپین کرتے ہیں اور ہم لاشیں اٹھاتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں ہم نے فری اینڈ فیئر الیکشن کیا ہے، ہم مذمت کرتے ہیں، مذمت کے علاوہ انشاءاللہ ہم پارٹی کا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ کچھ دیر بعد آپ لوگوں کے سامنے ہم شیئر کریں گے۔ اس وقت ہمارے پاس ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او صاحب آئے ہیں، یہاں پہ ضلع انتظامیہ ہمارے سارے یہاں پہ آئے، تو فی الحال ہمارا یہ فیصلہ ہوا کہ ہم جنازے کا اعلان کر رہے ہیں، 2 بجے جنازہ ہوگا اور اس کے بعد حکومت کی طرف سے ہمیں یہ یقین دہانی دلائی جا رہی ہے کہ قاتلوں کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے گا۔ اگر یہ جو آج یہ واقعہ ہوا ہے سر، عمر خطاب شیرانی کو سر پورا ڈی خان جانتا ہے کہ ایک انتہائی شریف النفس قسم کا بندہ تھا اور ہمارا ہائی کورٹ کا سینئر وکیل بھی تھا، اس کے ساتھ ساتھ سی ایل سر اے این پی جو ایک بہت بڑی جماعت ہے اس کو بھی یہاں پہ ڈی خان میں سر یہ ہیڈ کرتا تھا، اس کا ضلعی صدر تھا، اور یہ سر یہ جو پروسیس چل رہا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہماری جو آج ہمیں یہ واقعہ دیکھنے کو ملا ہے سر، یہ ایک سیاسی دہشت گردی بھی اس کو کہہ سکتے ہیں سر، اگر ان جو حالات سر پہلے سے الیکشن میں جو چل رہے تھے، اگر اس کو ہماری حکومت ہماری ایڈمنسٹریشن اگر کنٹرول میں رکھتی تو شاید آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ تو سر ہماری بالکل ہم اس چیز کی بھرپور، بلکہ ہمارے پاس وہ سر مذمت کے الفاظ بھی ختم ہو گئے ہیں کہ ہم مطلب ہے کہ یہاں کے جو لوگ ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں سر، اس حکومت کے جو پالیسیاں ہیں سر اس کو سر آپ اپنے سامنے مد نظر رکھیں، یعنی ان کو کھلی چھوٹ ملی ہوئی ہے، وہ جو بات کرتے ہیں جو میڈیا کے سامنے جو وہ فضولیات قسم کی ان کی باتیں سر، جی سب سے پہلے تو میں بڑا نہایت افسوس کرنا چاہتا ہوں کہ بڑا ایک انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا ہے اور اسپیشلی ایسے ڈے کے اوپر ہے جو الیکشن سے ایک دن پہلے ہوا ہے۔ پولیس جو ہے وہ ڈیٹرمنڈ ہے، کرائم سین کا وزٹ کر لیا ہے اور موقع سے تمام شواہد اکٹھے کر لیے ہیں، ہم لوگ سی سی ٹی وی فوٹیج وغیرہ اور باقی تمام پہلوؤں کے اوپر ورک کر رہے ہیں، ان شاء اللہ جلد ہم آپ کو ملزمان ٹریس کر کے ان کے قانونی کٹہرے میں کھڑا کریں گے۔ سی ٹی ڈی کا ایشو ہے، دہشت گردی ہے یا کچھ اور بھی ہو سکتا ہے؟ جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے کہ ہم نے شواہد اکٹھے کر لی ہیں، تو ابھی آئی تھنک یہ قبل از وقت ہوگا کہ ہم یہ بتائیں کہ یہ دہشت گردی کا واقعہ ہے یا کوئی پرسنل میٹی ہے، تو ان شاء اللہ یہ تفتیش کے ساتھ اندازہ ہوگا۔ جو لواحقین ہیں انہوں نے اب تک آپ کے سامنے کیا ایسی لائن رکھی ہے، کوئی ایسا کلو دیا ہے یا کوئی بات کی ہے؟ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ مطلب جس طرح ڈی سی صاحب نے آلریڈی بتایا ہے کہ اب تک وہ خود بھی کسی کنکلوژن پہ نہیں پہنچ سکے کہ یہ کس نے کیا ہے، تو ابھی تمام سوگ کے اندر ہیں، ہم نے ان فیملی سے بھی انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات چیت کریں گے سیپریٹ کے اندر، اس پروٹیسٹ والے حالات میں ان سے فیملی سے انویسٹیگیشن کی جا سکتی ہے۔ الیکشن کمیشن کا ویسے نارملی اس طرح کی صورتحال میں کیا عام طور پہ ہوتا ہے کہ کینڈیڈیٹ خدا نخواستہ چلا جاتا ہے؟ تو یہ اٹ از پیورلی دا میٹر آف دا ڈی آر او، اور میرے خیال سے ڈی سی صاحب نے آپ کو پہلے بریف کر دیا اس کے اوپر، وہ بہتر ہے۔ ان کی طرف سے دھمکیوں کی بھی بات ہو رہی تھی، کیا پہلے آپ کو آگاہ کیا گیا تھا کہ مجھے دھمکیا؟ نہ تو ایسا کوئی ہمارے پاس کوئی تھریٹ ریسیو ہوا ہے اگینسٹ شیرانی صاحب، اور نہ ہی کوئی مطلب دھمکیوں کی رپورٹ ہمارے پاس پولیس کے اندر اس طرح کی رپورٹ۔ انہوں نے کس چیز کی بات کی ہے، کوئی بات کی ہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں انہوں نے کی۔ ٹھیک ہے، میرے اللہ الرحمٰن الرحیم، یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے، خاص کر لوکل گورنمنٹ الیکشن کے انعقاد کے دوران ایک سیبوٹیج ہے، جس کے اوپر ایک ہم پوری جو پچھلے کئی سالوں سے کوشش کر رہے ہیں کہ ڈی خان میں مختلف قسم کے ایونٹس، ہر قسم کے ایونٹس، محرم جیسے ایونٹس کروائے، ایونٹس بلکہ ایک مذہبی فریضہ تھا میرا ہمارے بھائیوں کے لیے، کروائے پرامن رہے، تو یہ اس دوران ایسا ہونا ہمارے لیے بہت ہی ایک تکلیف دہ واقعہ ہے، جس سے ہمارے الیکشن کے اوپر یقیناً جو سٹی میئر کے اس الیکشن، ابھی مزید اس کے اوپر الیکشن کمیشن اپنا وہ دے گا، جو تفتیشی پہلو آپ سب جانتے ہیں کہ کوئی بھی ایسے اس ٹائم پہ کوئی بات کرنا، اس کے حوالے سے کوئی اشارہ دینا، کوئی بھی چیز اس پہ تفتیش پہ اثر انداز ہو سکتی ہے، تو میں اس میں بالکل ہرگز کوئی بات نہیں کروں گا۔ صرف اتنی ہے کہ آج ہم نے ان سے لواحقین سے ملے ہیں، ان کے ساتھ ہم نے بات چیت کی ہے، ہم کو ان کو اشور کرا چکے ہیں کہ جو بندہ ڈی خان میں حکومت سے تنخواہ لیتا ہے وہ اس چیز کے اوپر کروائے۔ آج ڈی خان کی تاریخ اور خیبر پختونخوا کی تاریخ میں بڑا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے،
عمر خطاب خان کی شہادت الیکشن سے ایک دن پہلے، یہ بہت اس پہ سوال نشان ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ایک ہنگامی پریس کانفرنس آج دوپہر کر رہی ہے، اس میں ہم اپنا ایک موقف اور ہمارے پاس جو چیزیں ہیں اور اس کے بڑے تفصیلی پریس کانفرنس ہم اپنی پارٹی سمیت کریں گے اس کے اوپر ہم نے، لیکن ہم آج اس کی اپنی پارٹی سمیت میرے ڈویژن صدر، ڈسٹرکٹ صدر اور پارٹی تنظیم اور رہنماؤں کے ساتھ میں یہاں پر آیا ہوں ان کے ساتھ افسوس کرنے کے لیے۔ ہم اپنے اے این پی کے قائدین لی خان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ اے این پی اور پاکستان پیپلز پارٹی نے خیبر پختونخوا اور پاکستان میں جتنے جنازے اٹھائے ہیں وہ شاید کسی جماعت نے اٹھائے ہوں، اور ہمارا اس جو ہے اسٹیٹ سے سوال ہے کہ یہ جنازے پاکستان پیپلز پارٹی اور اے این پی کب تک اٹھائے، اور ہمارے قاتل دندناتے پھیر رہے ہوں جس کو اسٹیٹ حفاظت دے اور اسٹیٹ ان کو جو ہے تحفظ دے، تو پھر آپ کب تک ہم اس چیز پہ صبر کریں گے؟ لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اپنا موقف آج دوپہر کو ایک ہنگامی پریس کانفرنس میں، جو یقیناً کسی بھی کینڈیڈیٹ کی فوتگی کے اوپر اسی ایک سیٹ کے اوپر ایک الیکشن کمیشن کو ہم ریفرنس بھیجتے ہیں اور وہ اس کے اوپر اپنا فیصلہ کرتا ہے، اور دوسرا ان کا مطالبہ تھا کہ قاتلوں کو گرفتار کیا جائے۔ دونوں مطالبات، ایک پر تو ہم نے الیکشن کمیشن کو بھیج دیا اور دوسرے کے اوپر ڈسٹرکٹ پولیس جس موقع پر جیسے ہی اطلاع ملی اس وقت سے موبلائز ہے، اس وقت سے سارا کام کر انہوں نے کسی قسم کی کوئی نشاندہی وغیرہ کی ہے؟ جیسے آپ خود بھی اس موقع پر موجود ہیں، ایک جب آپ ہم آئے تھے افسوس کرنے کے لیے، مذاکرات کے لیے نہیں، تو افسوس کے دوران کوئی باتیں کوئی ہر انسان جانتا ہے، تو ہم اس کے اوپر نہیں جاتے۔ جو تفتیشی پہلو ہوتا ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے فیکٹس کے اوپر، موقع پر جو کیا ہے تو انشاءاللہ آپ کریں گے۔ تھینک یو۔ حوالے سے ذرا بتا دیں کہ الیکشن مکمل صرف سٹی میئر کے حوالے، فی الحال جس سیٹ کے لیے کینڈیڈیٹ ہوتا ہے اس کے حد تک ہوتا ہے۔ تھینک یو۔